डाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। मोहसिन नकवी कहते हैं कि निज़ाम कोलैप्स कर गया तो हुकूमत के शहबाज शरीफ के जाने का खतरा पैदा हो जाता है। मोहसिन नकवी कहते हैं कि नहीं, निज़ाम कोलैप्स नहीं किया, हुकूमत अपनी 5 साल की मुद्दत पूरी करेगी तो हुकूमत की जान में जान आ जाती है। गोया शहबाज शरीफ की हुकूमत, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत जो कि परफॉर्मेंस के एतबार से जानी जाती है, उनको अवाम की कारकर्दगी पर, अवाम के साथ पेश की गई अपनी कारकर्दगी पर एतबार नहीं है, उस पर भरोसा नहीं है, उस पर एतमाद नहीं है, अवाम के वोट पर एतमाद नहीं है, भरोसा नहीं है। मोहसिन नकवी के बयान से हुकूमत काम भी जाती है, लरस भी जाती है और वापस अपने सहारे पे या किसी और के सहारे पे खड़ी हो जाती है। तो यही सवाल करेंगे आज प्रोग्राम में। मोहसिन नकवी ने कल जो वजाहत दे दी और बड़ी वजाहत उनसे दिलवाई गई या उन्होंने दी गई, कल मैंने खैर ख़बर भी दे दी थी कि कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है, कुछ स्टेटमेंट आ जाएगा। मेरी इत्तलात के मुताबिक पहले गालिबन ये पैगाम दिया गया मोहसिन नकवी को कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वजाहत करें। जितनी तफसील के साथ बयान दिया गया है उतनी ही तफसील के साथ वजाहत भी आनी चाहिए। फिर मामलात को मज़ीद कुछ आगे बढ़ाया गया, कुछ सोच विचार की गई और उसके बाद तय हुआ कि चलें किसी भी सूरत ऐसा बयान आ जाए कि जिससे वजाहत भी हो जाए और मामलात दुरुस्त भी हो जाए और कांपते हुए दिलों को और कांपती हुई टांगों को कुछ सकत भी मिल जाए। दो सहाफ़ियों से मुलाकात हुई, फिर अचानक मुलाकात हुई मोहसिन नकवी की, बिल्कुल अचानक, और उसमें बिल्कुल अचानक सवालात हुए और फिर बड़ी अचानक मोहसिन नकवी ने वो तमाम वजाहत पेश कर दी। वो कहते हैं जी लोगों की कोशिश है कि मोहसिन नकवी के और वज़ीर आज़म शहबाज के ताल्लुकात ख़राब हों, लेकिन हमारे ताल्लुकात ख़राब नहीं हो सकते। वजाहत देने के साथ साथ मोहसिन नकवी ने तसल्ली भी दे दी कि शहबाज शरीफ 5 साल पूरे करेंगे, हुकूमत अपनी मुद्दत 5 साल की पूरी करेगी। वो कहने लगे जी मेरा मतलब ये था कि 80 साल का जो निज़ाम है वो बोसीदा हो चुका है और वो निज़ाम अगर ठीक हो जाए तो फिर शहबाज शरीफ क्या ही वंडर्स कर सकते हैं, क्या ही वंडर बॉय के तौर पर सामने आ सकते हैं। तो इस मुद्दे के हवाले से भी सवाल करेंगे। बड़ा इवेंटफुल डे था कल, ख़ासतौर पे शाम के बाद से, और कल शाम के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हुआ पेशावर में, बड़ा अच्छा जलसा हुआ, वहाँ पे बड़ी अच्छी अच्छी बातें भी हुई। लेकिन एक ऐसी बात हुई जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अरसे दराज से कर रही है, पिछले 2-3 साल से मुस्तकिल कर रही है। वो ये है कि जी हम एक और जलसा करेंगे, हम इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई करेंगे, हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। इससे पहले कमोबेश 3 मार्चेस तो हो चुके हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद की तरफ पिछले 3 साल के अंदर। तो 27 सितंबर की जो नई डेट अनाउंस की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई करने की या इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने की, उसका मकसद क्या है, उससे हासिल वसूल क्या होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? क्या इमरान खान को रिहा करवा लिया जाएगा? अच्छा, इसके साथ इंटरेस्टिंगली कल पीटीआई ने डेडलाइन दी या वार्निंग दी हुकूमत को, इस्लामाबाद की हुकूमत को 27 सितंबर की, और आज हुकूमत और अपोजिशन, हुकूमत और पीटीआई मिलकर बैठ गए। जनाब तारिक फजल चौधरी मिलकर बैठे, उनके साथ आमिर डोगर जो कि चीफ विप हैं पीटीआई के, वो मिलकर बैठे और हुकूमत ने ऑफ़र कर दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की। तो क्या हुकूमत डर गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 27 सितंबर की डेडलाइन के हवाले से? इन मामलात और मुद्दात पे बात करेंगे। पीपल्स पार्टी भी एक बार फिर आज़ाद कश्मीर के 2 इलेक्शन के मराहिल में शिकस्त खाने के बाद वापस अपनी फॉर्म में आ गई है और अगले मरहले से पहले एक बार फिर नून लीग पे धांधली के इल्ज़ामात लगा रही है। तो ये तमाम मुद्दात हैं, इन पर बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन आंसर्स के लिए। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं शफी जान साहब जो कि वज़ीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। मेरे साथ मौजूद हैं शर्मिला फारूकी साहिबा, पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, MNA हैं, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वफाकी वज़ीर मुमलिकत हैं कानून और इंसाफ के। शफी जान साहब, आपसे मैं ज़रा प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगी। 27 सितंबर की जो डेडलाइन आप लोगों ने दे दी है हुकूमत को इस्लामाबाद को चढ़ाई करने के लिए, मार्च करने के लिए, मकसद इसका क्या है? इमरान खान की रिहाई अगर मकसद है तो इस मार्च से कैसे आप ये मकसद हासिल कर सकेंगे? क्या सिर्फ ये एक दिन का मार्च होगा या यहाँ आके आपने धरना देना है, और क्या उससे पहले ही मामलात किसी और तरफ तो नहीं जा सकते? शफी जान साहब, सबसे पहले गरीदा साहब आपका शुक्रिया। एक तो जो आपने इंट्रो में शहबाज शरीफ की हुकूमत के बारे में कहा कि वो परफॉर्मेंस के बारे में वो जानी जाती है, तो ये बिल्कुल गलत है। परफॉर्मेंस और शहबाज शरीफ की हुकूमत 360 डिग्री बिल्कुल ऑपोजिट हैं। जहाँ तक 27 सितंबर की बात है,
27 सितंबर को तहरीक इंसाफ जो है लॉन्ग मार्च करेगी। सुहेल आफरीदी साहब ने कल के जलसे में अनाउंस किया। कल का जलसा किसी मीडिया चैनल ने तो कवर नहीं किया क्योंकि ऑर्डर्स ऊपर से आए थे, कंप्लीटली ब्लैक आउट किया गया जलसे को। लेकिन कल का जो जलसा था, जलसा गा के मनाजिर तो सबने देखे होंगे सोशल मीडिया पे, इससे 4 गुना ज्यादा अवाम बाहर थी। कल का जलसा जो था वो इमरान खान साहब के जलसे, मतलब अगर इमरान खान साहब के बगैर आप जलसों की बात करें तो पेशावर की तारीख का सबसे बड़ा जलसा था। अच्छा। और इस जलसे से ये साबित हो गया है कि लोगों को एतमाद है सुहेल आफरीदी पे, क्योंकि वो इमरान खान साहब के नामजद करदा वजीर आला है। 27 सितंबर की जो हमारा लॉन्ग मार्च है वो एक दिन की एक्टिविटी नहीं होगी, वो इंशाल्लाह इमरान खान साहब की रिहाई तक ये जारी रहेगा। ठीक। और इसमें जो है तमाम मकतब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोग शामिल होंगे, खासकर नौजवान इसको लीड करेंगे। अच्छा। इसके साथ साथ हम अलायंस में आगे बढ़ना चाहते हैं। हमने 3 दिन इस तारीख पे मशावरत पे लगाए। हाँ। हमने अपने अलायंस जो हमारी है हमने उनसे भी डिस्कशन की, पार्टी के अंदर भी डिस्कशन हुई। 27 सितंबर की जो तारीख है ये इस 3 दिन इस पे मशावरत हुई और उसके बाद इस तारीख पे तमाम लोग आमादा हुए। 27 तारीख को लॉन्ग मार्च आफरीदी साहब लीड करेंगे और ये हम अपने साथ तमाम तर लॉजिस्टिक भी लाएंगे, जिसमें वॉशरूम्स हैं, जिसमें टेंट्स हैं, और ये इमरान खान साहब की रिहाई की तहरीक शुरू हो गई है। टेंट कौन से वाले लाएंगे आप? नहीं, टेंट जो है वो रहने के लिए ना, किसी भी सड़क के किनारे हम टेंट लगा के रात गुजारेंगे। हम अच्छा, आपने टेंट कहा, मैं समझी कि आप टैंक्स कह रहे हैं। नहीं, टेंट ये TENT आपको वजाहत कर दी आपने। ठीक, टेंट्स, खेमे। आप खेमे, आपकी पता नहीं क्यों गूंज रहे हैं, आप खेमे कह रहे हैं। ठीक, मैं भी हैरान हो गई कि आप लोग टैंक कहां से लेके आ जाएंगे। जी, तमाम तर लॉजिस्टिक सपोर्ट के साथ हम आगे बढ़ेंगे। ये पुरअमन रहेगा, कानून और आइन के दायरे के अंदर एहतजाज और धरना होगा। और नौजवान इसको लीड करेंगे और हम पूरी प्लानिंग के साथ आएंगे कि ABCD, A गिरफ्तार हुआ तो B लीड करेगा, B गिरफ्तार हुआ तो C लीड करेगा। तो इस तमाम तर तैयारी के लिए 27 सितंबर तक टाइम है। पार्टी के अंदर सूबाई हुकूमत और तहरीक इंसाफ पूरी तैयारी के साथ आगे बढ़ेगी। ये तो आपका बड़ा जबरदस्त प्लान, इस दफा का प्लान आपका बहुत मुख्तलिफ लग रहा है। आपने कहा जी एक दिन का नहीं होगा, कितने दिन का अंदाजन या कितने हफ्तों का अंदाजन प्लान आपके जहन में है? देखिए, सड़क गर्म करनी पड़ेगी गरीदा साहिबा, कोई और ऑप्शन हमारे पास नहीं रहा इस वक्त। अवामी प्रेशर ही हमने अब बढ़ाना है और उसके लिए हमें जितने दिन हमें सड़कों पे लगे, जितने दिन हमें स्टे करना पड़े, हम स्टे भी करेंगे और हम सड़क पे ही। और अगर वज़ीर आला सुहेल आफरीदी गिरफ्तार हो जाते हैं तो फिर कौन लीड करेगा? ये कुछ चीजें जो हैं, कुछ कार्ड्स हैं जो हमारे सीने के साथ लगे हुए हैं, उसको लगे रहने दे। तमाम तरह चीजें टाइम पे वाज़ेह हो जाएंगी। जो कल आपने धमकी दी है हुकूमत को 27 सितंबर के, आपने देखिए सुहेल आफरीदी साहब को कैसे गिरफ्तार करेंगे? वो एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है, 4.5 करोड़ लोगों का वो नुमाइंदा है। वो कोई फॉर्म 47 के जरिए तो नहीं आया मौजूदा हुकूमत की तरह। लोगों ने वोट दिया है, हम लोगों के वोट से असेंबली का हिस्सा बने हैं। तो आप कैसे 4.5 करोड़ लोगों के नुमाइंदे को गिरफ्तार करेंगे? मेरी समझ में केसेस तो उनके ऊपर पहले भी है ना, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जो इल्जाम लगता है कि आप अमन और अमान खराब करने के लिए आते हैं वगैरह वगैरह। गरीदा साहिबा, तहरीक इंसाफ का कोई ऐसा वर्कर नहीं है जिसके ऊपर केसेस ना हो। मेरे ऊपर 23 FIRs हैं, इसी तरह अफरीदी साहब के ऊपर भी FIRs हैं, हर MPA MNA के ऊपर FIRs है, हर ओहदेदार के ऊपर FIRs है। देखिए, ABCD पूरा प्लान होगा और पूरे प्लान के साथ हम आगे बढ़ेंगे। नौजवान इस बार लीड करेंगे और नौजवान जो है, जो ऑब्जेक्टिव्स हम रखेंगे वो नौजवान। इस बार आपकी वाकई तैयारी लग रही है। शमीला फारूकी साहिबा, उल्टी गिनती हुकूमत की शुरू हो जाएगी, बिलावल भुट्टो ने भी कहा था। पीपल्स पार्टी की किसी तहरीक के हवाले से कहा था, पीपल्स पार्टी की किसी कोशिश के हवाले से कहा था, या रीडिंग कर रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी ये कोई मार्च हो सकता है, कुछ हो सकता है? क्या सब इकट्ठे हो रहे हैं? पीपल्स पार्टी, PTI, सबकी तरफ से उल्टी गिनती शहबाज शरीफ की शुरू हो जाएगी, जबकि मोहसिन नकवी तो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ या हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। जी शुक्रिया फरीदा साहिबा। मुझे थोड़ा सा अफसोस होता है इस हुकूमत की किस्मत पे कि मोहसिन नकवी जैसे ताकतवर तरीन वजीर इनकी काबीना में हैं और वो इस हुकूमत पे चार्जशीट भी कर देते हैं। अच्छा, सिर्फ चार्जशीट नहीं करते, पहले उन्होंने कहा कि जी सिस्टम फेल हो गया है। फिर जब उनसे वजाहत मांगी गई तो उन्होंने ये तक कहा कि मैं वजीर आज़म साहब से गुजारिश करूँगा कि वो अपने वज़रा की जो वजारतें हैं उनका थर्ड पार्टी वैलिडेशन करा लें और वो जो नताइज है वो आवाम के सामने रखें। तो वी नो व्हाट ही मीन्स कि इसका मतलब ये है
کہ وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی وزارتیں ڈلیور کرنے میں ناکام ہو چکی ہیں. تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن تو یہی ہے کیونکہ اس سے 2 دن پہلے وزیر اعظم صاحب نے یہ حکم جاری کیا تھا کہ تمام وزارتیں اپنی اپنی پرفارمنس بتائیں. تو وہ ظاہری بات ہے انہوں نے کہا کہ اس پہ تو اعتبار نہیں کرنا چاہیے, جو رزلٹ آتا ہے تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کریں. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ اٹ ٹیکس محسن نقوی فار دا گورنمنٹ ٹو ہیو اے سائے آف ریلیف کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی شہباز شریف صاحب 5 سال ہی پورے کریں گے, تو یہاں پر ان کو تسلی ہونی چاہیے. اب بات یہ ہے کہ یہ جو کلیم کرتے تھے کہ عوام کو اکنامک جو ریلیف ملا ہے اور ایک عام آدمی جو ہے وہ کچھ مستفید ہوا ہے یا معاملات بہتر ہوئے ہیں, فزیکل سپیس ہوئی ہے فلاں, یہ تمام چیزیں تو دھری کی دھری رہ گئی نا, کیونکہ جو آپ کی کابینہ میں انسائڈر بیٹھا ہے وہ اس نے آپ کا راز فاش کر دیا. اب ایشو کیا ہے, دیکھیے جہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے, پی ٹی آئی کو تو میں انفارچونیٹلی نہیں لیتی سیریسلی, آئی وش آئی کوڈ ٹیک دیم سیریسلی, لیکن یہ اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کے لیے چند ایک مہینوں کے اندر کوئی نہ کوئی کال دیتے ہیں احتجاج کی, اور اس پہ ایک ہائپ بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب تو ہائپ بھی بلڈ نہیں ہوتی ہے, اور انفارچونیٹلی نوبڈی ایون لکس فارورڈ ٹو اٹ. ہمیں پتا ہے کہ اس کا اینڈ ریزلٹ کیا ہونا ہے. لیکن ابھی جو شفیع جان جو پلان بتا رہے ہیں, جو کنوکشن کے ساتھ اور پوری تیاری کے ساتھ, انہوں نے پورا پلان ریویل نہیں کیا, صرف انہوں نے ایک اسکیلیٹن سا دیا ہے, اس میں بھی بڑی بھرپور تیاری نظر آ رہی ہے ان کی اس دفعہ کی. وہ اس وجہ سے دیکھیں کوئی تیاری نہیں ہے. اچھا, ان کے پاس لوگ یہ انفارچونیٹلی نہیں ہوں گے. بات یہ ہے کہ ابھی انہوں نے یہ احتجاج کی کال دی تھی 5 جولائی کو, وہ کہا جی یہ بند کر دیں گے وہ بند کر دیں گے. کراچی میں ساری سڑکیں کھلی تھی, پتہ ہی نہیں تھا کہ کوئی ہے ہی نہیں, اور نہ ہم نے اس کو سیریسلی لیا بیکاز وی نیو کہ کچھ نہیں ہونا ہے. لیکن اب ایشو کیا ہے, کیونکہ اس وقت ایک بڑا فرجائل سے سینیریو بنا ہوا ہے محسن نقوی کی اسٹیٹمنٹ کے بعد, تو حکومت تھوڑی سی میرا خیال ہے کہ از آن اے بیک فوٹ. تو ملاقات بھی ہوئی ہے اسپیکر کے صاحب کے دفتر کے اندر آج ڈاکٹر طارق فضل چودھری اور عامر ڈوگر صاحب کے ساتھ, لیکن حاصل وصول کچھ نہیں ہونا انفارچونیٹلی. دوسری چیز آپ نے پوچھی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بحیثیت چیئرمین پاکستان پیپل الٹی گنتی ٹک ٹاک. جی دیکھیے ہماری مجلس عاملہ کا جو اجلاس ہے وہ اس الیکشن کے بعد ہونے والا ہے, اور اس کے اندر ہم نے مختلف آپشنز رکھنے ہیں کہ آیا ہم نے کس طریقے سے آگے چلنا ہے. اور کیونکہ ون مین شو تو ہوتا نہیں یہاں پر ڈیلیبریشن ہوتی ہیں, ڈسکشن ہوتے ہیں, اور جو بھی طریقہ کار ہوگا اتنا میں بتا دوں کہ وہ آئینی طریقہ کار ہوگا. تو انشاءاللہ تعالی وہ جب بھی فیصلہ ہوگا کہ کیا آپشن ہم نے استعمال کرنا ہے وہ آپ اس میں حکومت گرانے کا آپشن بھی شامل ہو سکتا ہے. دیکھیے ہماری خواہش تو شروع دن سے یہی تھی کہ حکومت اپنی مدت پوری کرے, اور اس لیے ہم کابینہ میں نہیں بیٹھے, ہم نے کہا اپنی ٹیم بناؤ. رائٹ. اور اپنی ٹیم بنانے کا حال تو یہ دیکھا آپ نے کہ کیا سامنے آیا ہے. لیکن بہت سارے ایسے معاملات ہیں اور حالات ہیں اور واقعات ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کو ایز اے پرنسپل ڈسپلن پارٹی ان ایکسیپٹیبل ہیں. اچھا, جب میں نے آپ سے یہ سوال کیا نا شمیلہ فاروقی صاحبہ, آپ کو شاید آواز نہیں آئی, جب میں نے آپ سے یہ سوال کیا نا کہ حکومت گرانے کا آپشن بھی آپ کی سی ای سی میں انڈر ڈسکشن آئے گا, تو بیرسٹر عقیل ملک صاحب نے بڑی طنزیہ سی ہنسی, انہوں نے جو ایک ایسے کیا, جیسے آپ نے کیا بالکل ایسے ہی بیرسٹر عقیل نے کیا, تو ان کی ہنسی میں آپ پھر وہی ہنسی دے رہی ہیں جو بیرسٹر عقیل بھی ہنس رہے ہیں. اچھا خیر بہار, چلیں ایٹ لیسٹ آئی ہیو گیون ہم ا ریزن ٹو اسمائل. کمنگ ٹو یو بیرسٹر عقیل ملک صاحب, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ محسن نقوی نے آپ کو ایک کلین چٹ دے دی ہے یا آپ کو ایک سہارا دے دیا ہے, میں بیساکھی کے سہارے کی بات نہیں کر رہی کہ آپ کی حکومت کہیں نہیں جا رہی, اس سے پہلے جب انہوں نے کہا تھا کہ جی نظام ناکام ہو چکا, شہباز شریف ناکام ہو گئے, ڈیلیور نہیں کر پا رہے, 18 گھنٹے کام کرنے کے بعد تو حکومت کام کے رہ گئی تھی کہ شاید ہماری چھٹی ہونے والی ہے, بڑا ذرا لوگوں کے سانس میں سانس آ گئی. لیکن اس کے باوجود الٹی گنتی آپ کی ابھی تک باقی ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی, اور یہ پی ٹی آئی نے بھی آپ کو دے دیا ہے الٹیمیٹم 27 سپٹمبر. سو واٹ وڈ یو ڈو ناؤ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ غریدہ صاحبہ. پہلے تو میں شمیلہ صاحبہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ شی از گیون می اے ریزن ٹو اسمائل اور این اپرچونیٹی ٹو اسمائل آن دیٹ. باقی جو آپ نے باتیں کی, میرے خیال سے محسن نقوی صاحب کی بات کو بھی آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا گیا اور سیاہ و سباق سے ہٹ کے اس پہ تبصرے بھی کیے گئے اینڈ سو اینڈ سو فورتھ. پھر کلیئرٹی آئی اور کل رات کو انہوں نے وہ کلیریفائی کیا, انہوں نے کہا کہ بالکل پی ایم جو ہیں وہ
अपना जो उनका कॉन्स्टिट्यूशनल टाइम है वो पूरा करेंगे. That takes Mohsin Naqvi to give the consolidation and give the validation to the government. No, not at all. I think उन्होंने अपनी बात की ही वजाहत की है कि शायद आप उनकी बात को किसी गलत सिम्त में या किसी गलत तरफ जो है ले जाया गया था. उन्होंने फिर क्लैरिफाई किया कि मेरा कहने का मकसद ये नहीं था, और जो ये बार बार कहा जाता था कि चार्जशीट कर दिया, ये हो गया, वो हो गया, वो कुछ ऐसा मामला नहीं हुआ. उन्होंने कहा ये खुद इस एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा है, इस निज़ाम का, सिस्टम का हिस्सा है. हाँ, सिस्टम में शॉर्ट कमिंग्स हैं, सिस्टम में गैप्स हैं जो एड्रेस होने वाले हैं, और मैं ये पहले से भी कहता आया हूँ. लेकिन शर्मिला साहब ने जो बात की कि इनको हुकूमत की किस्मत पे अफसोस होता है, मेरे ख्याल से अफसोस शायद कोई मुनासिब लफ्ज़ नहीं होगा. ये अगर ये कह देती तो मुझे ज़्यादा खुशी होती कि इस हुकूमत की किस्मत पे रश्क होता है कि एक तरफ जो है PTI खींचने पे लगी हुई है, और दूसरी तरफ अब इलेक्शन के तमाम तर मामला जो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का हुआ, उसमें पीपल्स पार्टी भी अफसोस है कि हैं तो हमारे इत्तेहादी, लेकिन वो अब खींचातानी शुरू हो चुकी है. यहाँ पे एक बात जो है कि आपने कहा कि किस तरह इसको हैंडल किया जाएगा, क्या होगा. मैं वाज़े तौर पे ये कहता हूँ, पीपल्स पार्टी की तरफ से खतरा नहीं है नून लीग को. देखिए, मैं वाज़े तौर पे कहता आया हूँ, और कई प्रोग्राम्स में मैंने बात की है कि जमहूरियत की खातिर पीपल्स पार्टी हमारे साथ थी, जमहूरियत की खातिर पीपल्स पार्टी हमारे साथ है, और जमहूरियत की ही खातिर पीपल्स पार्टी हमारे साथ होगी और रहेगी. मतलब यहाँ तक आपको यकीन है पीपल्स पार्टी की हद तक. अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो शफी जान साहब कह रहे हैं, बड़ी भरपूर तैयारी के साथ आ रहे हैं. वो कह रहे हैं कि एक दिन का नहीं है ये लॉन्ग मार्च, हम कई हफ्ते, कई महीने, जब तक आप इमरान खान को रिलीज नहीं करवाएंगे या करेंगे, तब तक हम इस्लामाबाद में बैठे रहेंगे. देखिए, अलीमा साहिबा खुद कह रही हैं कि पता नहीं 27 तारीख क्यों दी है. फिर ये भी डिस्पैरिटी इतनी ज़्यादा है कि ऐलान कर दिया इस्लामाबाद जाओगे, और फिर जाहिर बात है इस्लामाबाद आके क्या लेना है. आपने तो अडयाला जाना था, आपने तो कहा था हम अडयाला जाएंगे, अडयाला की दीवारें गिराएंगे, गेट तोड़ेंगे. अभी शफी जान मेरे भाई हैं और ये कह रहे हैं कि सड़क जो है वो गर्म करनी है. टेंट और लॉजिस्टिक्स जो हैं वो तमाम तर बाथरूम समेत जो हैं वो आ रहे हैं, विच इज़ आई मीन ऑफ कोर्स यू नो नीड्स टू इनकी स्टेटमेंट को देखने की ज़रूरत है. भाई, सड़क गर्म करनी है, किस लिए सड़क आप गर्म करना चाहते हैं. पर लॉजिस्टिक्स आप कह रहे हैं तो स्टेट रिसोर्सेज नहीं इस्तेमाल होंगे, आप वहाँ पे सूबे के पैसे इस्तेमाल नहीं करेंगे. पिछली दफ़ा जब अली अमीन गंडापुर साहब आए थे तो आपको याद है कि वो कंटेनर भी लेके आए थे, वो क्रेन्स भी लेके आए थे, वो तमाम तर चीज़ें लेके आए थे. तो स्टेट रिसोर्सेज तो इस्तेमाल नहीं हो सकती. ये तो उन्होंने खुद भी एक या दो प्रोग्राम में कहा कि वहाँ पे पेशावर हाई कोर्ट की जजमेंट मौजूद है कि स्टेट रिसोर्सेज या सरकारी एहलकार का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता. अब जहाँ पे सड़क गर्म करने की बात है और लॉजिस्टिक्स की बात है, एक दफ़ा पहले 126 दिन का धरना दे दिया. उसके बाद देखें, अब फिल वक़्त कोई पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तानी अवाम किसी धरने, किसी जलाओ घराओ, किसी पड़ाव की मुतहमिल नहीं हो सकती. और वाज़े तौर पे ये आपके सामने है कि अभी हम ये इकॉनमी हिचकोले खाती हुई जब ये डिफ़ॉल्ट के दहाने पे छोड़ा इन्होंने, उधर से लेके हम सारे इस मामले को आगे लेके और अब कुछ स्टेबिलिटी की तरफ आए हैं, और स्टेबिलिटी से अब ग्रोथ की तरफ जाना है. तो स्टेबिलिटी से अगर आपको ग्रोथ की तरफ जाना है तो बीच में इस तरह के जो हैं वो सड़क गरमाएंगे, कोई इस तरह के एडवेंचर्स होंगे, मिस एडवेंचर्स होंगे, तो मुल्क जो है फूलेगा नहीं, फलेगा नहीं. ये जो आपने सवाल किया है ना कि स्टेट रिसोर्सेज पे शफी जान साहब से सवाल करेंगे. एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं आप सबकी इजाज़त से. ब्रेक के बाद सवालात को यहीं से कंटिन्यू करते हैं. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. शफी जान साहब, ये जो आपने कहा कि पूरी तैयारी के साथ आ रहे हैं और हम लॉजिस्टिक्स भी लेके आएंगे साथ, तो इसमें फिर स्टेट रिसोर्सेज, प्रोविंशियल गवर्नमेंट के रिसोर्सेज तो इस्तेमाल होंगे या नहीं होंगे? देखिए, देखिए एक हाई कोर्ट का फैसला मौजूद है, पेशावर हाई कोर्ट का, जिसमें बड़ा वाज़ेह लिखा गया है कि आप कोई भी सरकारी वसाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते किसी भी सियासी एक्टिविटी के लिए. बिल्कुल. तो कोई भी इस किस्म की स्टेट की जो मशीनरी है वो इस्तेमाल नहीं होगी. हम कंटेनर साथ लाएंगे, हम और जो मशीनरी है जो क्योंकि जब भी हम निकलते हैं तो ये खंदक की कोद देते हैं, इनको खौफ इतना है. लेकिन ये आप मेरे प्रोग्राम में ऑन रिकॉर्ड बता रहे हैं कि कोई स्टेट रिसोर्सेज 27 सितंबर का लॉन्ग मार्च अगर होता है इस्तेमाल नहीं होंगे, ₹1 इस्तेमाल नहीं होगा. ये एक तो आप ये अगर का लफ्ज यूज ना करें, होगा इंशाल्लाह 27 सितंबर का मार्च. अच्छा, दूसरी दरमियान में क्योंकि आपसे बातचीत करने की कोशिश भी कर रहे हैं ना, आज आमिर डोगर के साथ बिठा लिया ना उनको तारिक फजल साहब ने. उस बातचीत का कोई फायदा नहीं है अगर वो बातचीत डेडलॉक का शिकारी होगी. हम पहले भी 3-4 दफा चीजों को आगे लेके बढ़े हैं, लेकिन ये बेख्तियार हुकूमत है. हमने जब भी इनसे बात की, हमने इनको बेख्तियारी पाया है.
ہاں دیکھیں جہاں تک لیکن ساتھ میں جو بیرسٹر عقیل کہہ رہے تھے کہ علیمہ خان خود اعتراض کر رہی ہیں، وہ بھی ایگری نہیں کرتی، تو آپ علیمہ خان کی منظوری کے بغیر، ان کی آشیرواد کے بغیر آپ شروع کر دیں گے لانگ مارچ؟ دیکھیں پہلی بات سرکاری مشینری کی میں کر لوں، سرکاری مشینری کوئی استعمال نہیں ہوگی، ہم اپنے ساتھ پرائیویٹ مشینری لے کے آئیں گے جو کہ کنٹینرز کو ہٹانے کے لیے مددگار ثابت ہوگی، اور نوجوان اس کو لیڈ کریں گے۔ اس کے پیسے پھر کہاں سے؟ جو پرائیویٹ ہوں گے اس کے بھی تو کوئی پیسے دے گا نا، وہ کہاں دے؟ وہ شفیع جان دیں گے، وہ وزیر اعلیٰ دیں گے، ہم آپس میں ڈال لیں گے، وہ تحریک انصاف پارٹی جو ہے کمیٹی ڈال لے گی آپس میں۔ ہاں ہم وہ فنڈ وغیرہ ہمارے پاس اپنا ہے، ہم پارٹی کا فنڈ استعمال کر لیں گے، ہم کوئی سرکاری وسائل استعمال نہیں کریں گے، کوئی سرکاری وسائل، اور تحریک انصاف کے نوجوان ہی اس کو لیڈ کریں گے، اور نوجوانوں کے سامنے کوئی کنٹینر کوئی خندق ان کے کام نہیں آئے گی۔ خدا نہ خواستہ کسی کے پاس گولی چلاتے ہیں، یہ گولی چلاتے ہیں، گولی کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے، ہم ملیٹنٹس نہیں ہیں، ہم سیاسی ورکر ہیں، ہم قانون اور آئین کے دائرے کے اندر پرامن احتجاج۔ میں یہی سوال کرنا چاہ رہی تھی، تھینک یو ویری مچ فار مینشننگ دس۔ کوئی اسلحہ تو نہیں ہوگا آپ کی ریلی میں، آپ کے لانگ مارچ میں کسی کے پاس؟ ہم بالکل کوئی کالعدم کوئی گروہ کے لوگ تو نہیں کوئی شامل ہوں گے کسی بھی قسم کے؟ نہ پہلے کوئی ہمارے، نہ پہلے اس قسم کے کوئی لوگ ہمارے احتجاج میں شامل ہوئے تھے، نہ اب ہوں گے۔ ہم پرامن طریقے سے آئیں گے، یہ شیل ماریں گے، یہ لاٹھی چارج کریں گے، گرفتار کریں گے، گولی ماریں گے، ہم پھر بھی پرامن رہیں گے، اور ہم کوئی سرکاری مشینری استعمال نہیں کریں گے۔ اور مقصد آپ کا صرف عمران خان کی رہائی ہوگا یا حکومت کو ٹاپل کرنا ہوگا؟ دیکھیں عمران خان کی رہائی جو ہے وہ پریورٹی ہے، اور اس حکومت سے چھٹکارا بھی ہمارے کارڈز میں شامل ہے، کیونکہ اب یہ پاکستان کی بات ہے۔ ابھی بیرسٹر صاحب جو کہہ رہے تھے کہ جی اکنامک جو ہماری پوزیشن ہے وہ سٹیبل ہو رہی ہے، آپ کے پاس تو معاشی طور پہ ایک ہی منصوبہ ہے کہ آپ نے عام پاکستانی کے جیب پہ ڈاکہ کیسے ڈالنا ہے، آپ نے کیسے لیوی بڑھانی ہے، پیٹرول کے مد میں آپ نے کیسے پیسے نکالنے ہیں، 5300 ارب کی کرپشن آپ نے کیسے کرنی ہے۔ مے فیئر کے لندن میں ایک نیا فلیٹ بھی خاتون وزیر نے لے لیا ہے۔ سندھ کے 300,000 ارب جو ہے رانا ثناءاللہ ایک خاتون وزیر نے پنجاب میں ایک مے فیئر میں فلیٹ لے لیا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ 3000 نام لے دے نا، کون سی خاتون وزیر؟ نہیں نام لے دیں، وہاں پر تو میرے خیال ہے کہ 2 ہی خاتون وزیر ہیں یا پھر تیسری وزیر اعلیٰ ہیں۔ کس نے لیا ہے بس انہی میں سے ایک ہے، ان تینوں میں سے ایک ہے۔ 3000 ارب جو ہے نہیں یہ آپ خبر دے رہے ہیں بہت بڑی، شفیع جان صاحب یہ آپ بہت بڑی خبر دے رہے ہیں۔ ان کا نام مریم نواز ہے، مریم اورنگزیب ہے یا عظمہ بخاری ہے؟ نہیں وزیر ان تینوں میں سے ایک ہے۔ اب آگے بڑھیں، 3000 ارب جو ہے وہ نہیں، آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کیا وہ کرپشن کے پیسے سے ہے یا ill gotten money سے ہے، یا اس کے منی کا کوئی ٹریس نہیں ہے؟ ڈیفینیٹلی کرپشن کا پیسہ ہے، نون کا تو واسطہ ہی کرپشن سے ہے، انلیگل پیسوں سے ہے۔ 5300 ارب کی ڈاکومنٹڈ کرپشن انہوں نے کی ہے، IMF کی رپورٹڈ ہے، پھر نواز شریف کو بھی کرپشن کے بیسس پہ نائل کیا گیا تھا، تو کرپشن سے تو ان کا پرانا واسطہ ہے۔ جہاں تک رانا ثناءاللہ کی بات ہے تو 3000 ارب سندھ نے جو ہے، سندھ کی گورنمنٹ نے دبئی ٹرانسفر کیے ہیں، یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے۔ تو ان تمام تر چیزوں کو سامنے رکھ کر موجودہ حکومت، یہ جو دونوں پارٹیاں ہیں، ان سے چھٹکارا حاصل کرنا بھی ہمارے کارڈز میں ہے۔ ایک دوسرے کی انشورنس پالیسی ہے۔ یہ ابھی کشمیر کا الیکشن جب ختم ہو جائے گا، تمام تر چیزیں سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گی، یہ دونوں پرانی تنخواہ پہ کام کریں گے۔ اچھا یہ بڑی آپ عجیب بات کر رہے ہیں، ویسے اس کو پیپلز پارٹی بڑا اسٹرانگلی لے گی۔ شمیلہ فاروقی صاحبہ اس میں آپ کمنٹ چاہتی ہوں، وہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے الیکشن ختم ہو جائے آپ پیپلز پارٹی اسی تنخواہ پہ واپس آئیں گے۔ بیرسٹر عقیل صاحب کو بھی یہ اعتماد ہے، وہ کہہ رہے ہیں جمہوریت کی خاطر پیپلز پارٹی نون کے ساتھ ہی رہے گی، کہیں نہیں جا رہے، آپ جتنے مرضی آپ CEC کے اجلاس کر لیں۔ فریدہ صاحبہ میں اب ان کو تسلیاں تو نہیں دے سکتی یہاں پر، میرا خیال ہے کہ انہوں نے ان کو تو محسن نقوی کی آج ٹھیک ٹھاک تسلی مل گئی ہے رات سے، وہ ان کے لیے کافی ہے۔ اچھا لیکن دیکھیے پاکستان پیپلز پارٹی اور بالخصوص جب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب جب یہ بات کہہ دیں کہ حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے، تو ہی از ویری ویری سیریس اباؤٹ اٹ۔ اور جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ پیپلز پارٹی کی یہ روایت ہے اور طریقہ کار ہے کہ وہ اپنی مجلس عاملہ کے پاس جاتی جب ان کو کوئی اہم فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اور وہ اجلاس آزاد کشمیر کے الیکشنز کے بعد کال ہوگا، اور اس کے اندر ہم اپنے آپشنز دیکھیں گے، اور وہ آپشنز جو بھی ہم فائنل ڈیسائیڈ کریں گے آفٹر ڈیلیبریشنز، وہ ہم آپ کے سامنے بھی رکھیں گے، ان کے سامنے بھی رکھیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ لیکن یہ بات صرف آپ کہہ رہی ہیں، ایکچولی انفارچونیٹلی ان کا واسطہ پڑا ہے PTI کے ساتھ، جو ہر چیز پہ یو ٹرن لے لیتی ہے، اور اٹس اے ویری ڈس آرگنائز پارٹی۔ اب مجھے تو آج تک اب سمجھ نہیں آئی ہے کہ یہ جماعت چلا کون رہا ہے۔ حلیمہ بی بی چلا رہی ہیں، وہ ان کی بیگم صاحبہ چلا رہی ہیں، بیرسٹر گوہر چلا رہے ہیں، کون چلا رہے ہیں؟
اب جس طرح میں نے آپ کو شروعات میں کہا کہ آج جو ملاقات ہوئی ہے اسپیکر صاحب کے دفتر میں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، وہ آپ کو شفیع جان صاحب نے کہہ دیا کہ جی فضول ہے، نو یوز. تو دیکھیں نا، یہ جو مائنڈ سیٹ ہے یہ جمہوری مائنڈ سیٹ نہیں ہے، اور شروع دن سے ان کا جو رویہ رہا ہے پارلیمان کے اندر اور باہر وہ غیر جمہوری رہا ہے. تو ان کے اوپر تو جو بھی بات کی جائے وہ بیکار ہے. لیکن جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، آپ کو معلوم ہے کہ پی ڈی ایم کے ٹائم پہ بھی جو پیپلز پارٹی کہتی تھی وہ کرتی تھی. اب پیپلز پارٹی، یہ کوئی نہیں مانتا تھا کہ نو کانفیڈنس موشن ہوگا اور وہ کامیاب ہوگا، لیکن پیپلز پارٹی نے ان سب کو قائل کیا اور یہ کام کر کے دکھایا. آپ نے نو کانفیڈنس موشن کا جو حوالہ دیا ہے، تو کیا اس حکومت کے خلاف بھی کوئی عدم اعتماد لا سکتی ہے پیپلز پارٹی؟ پر اس میں ظاہر آپ کو پی ٹی آئی کے ووٹ بھی چاہیے ہوں گے، باقی سب کے ووٹ بھی چاہیے ہوں گے، تو کس طرح پھر ممکن ہو سکے گا؟ دیکھیں غریدہ صاحبہ، میں آئی ایم ناٹ ان اے پوزیشن ٹو اسٹیٹ دس ایکسٹریم اسٹیپ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، از وے ابو مائی پے چیک. لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ یہ فیصلہ کوئی ایک شخص پیپلز پارٹی میں نہیں کرے گا. یہ فیصلہ ایونچولی اگر اس ایکسٹریم پہ ہم جاتے ہیں تو وہ بھی فیصلہ سی ای سی سے ہی ہوگا، اس سے پہلے نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن یہ جو بات آپ کہہ رہی ہیں الٹی گنتی کی، آپ نے کہا بڑی سنجیدگی کے ساتھ اس پہ بات غور ہو سکتا ہے، لیکن یہ صرف آپ کی طرف سے مجھے سننے کو مل رہا ہے. آپ کے سی ای سی میں شامل جو دیگر انتہائی سینئر لوگ، کچھ کا میں نام لے سکتی ہوں، کچھ کا میں کوٹ نہیں کر سکتی، جن کو میں کوٹ کر سکتی ہوں: ڈاکٹر پرویز اشرف صاحب، سید نوید قمر صاحب، نیر حسین بخاری صاحب، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہمیں جمہوریت کی خاطر اس سسٹم کو چلنے دینا ہے. تو اکثر لوگوں کی یہی نظر آتی ہے. میں غریدہ صاحبہ آپ کو ایک بات بڑی واضح طور پہ بتاؤں کہ ہم چاہتے تھے کہ جمہوریت کا تسلسل ہو. اٹ واز ویری ایزی فار اس ناٹ ٹو سیٹ ود پی ایم ایل. کیا ہوتا؟ حکومت نہیں بنتی، پھر کیا ہوتا؟ پھر کوئی انٹرم گورنمنٹ آ جاتی یا کچھ ہو جاتا، پھر الیکشن. ہم تو یہ ملک تو اس بات کا متحمل ہی نہیں ہے نا. ہم بیٹھے ان کے ساتھ، اور ہمارا پچھلے 2-2.5 سالوں کے اندر جو ان کے ساتھ ریلیشن شپ رہا ہے، میں تو اسے ورکنگ ریلیشن شپ بھی بڑی مشکل سے کہتی ہوں، بیکاز آئی ہیو سین فرسٹ ہینڈ کہ کتنی مشکلات ہمیں ہوئی ہیں، حالانکہ ہمیں ان کے ساتھ ریٹن اگریمنٹ کرنا پڑا. لیکن دیکھیے آگے جا کے بہت سارے ایسے ایشوز اب آ گئے ہیں جن کو ایڈریس فوری طور پہ ہونا ضروری ہے. یہ پیپلز پارٹی کا مینڈیٹ صرف چوری نہیں ہوا، یہ اے جے کے لوگوں کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے. اور وہ ویلی جو اس وقت ایک شدید اشتعال کے اندر موجود ہے، اور اس طریقے سے اگر آپ مینڈیٹ چوری کر کے وہاں پر حکومت سازی کریں گے تو اور پریشانی پیدا ہو. پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیوڈ ہے، مزید کچھ سوالات بھی کرنے ہیں. ایک بریک کا وقت ہوا ہے، یہ بریک لیتے ہیں، پھر واپس آتے ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بیرسٹر عقیل صاحب، آزاد کشمیر کا الیکشن، وہاں کی حکومت سازی ابھی سے متنازع ہو چکی ہے. بے شک آپ کا مینڈیٹ جینوئن بھی ہو، لیکن پیپلز پارٹی نے بڑا ٹیکٹفلی اور بڑی کامیابی کے ساتھ آپ کے مینڈیٹ پہ ایک داغ لگا دیا ہے، جو وفاق میں یا باقی پنجاب میں پی ٹی آئی نے آپ کی مینڈیٹ پہ لگا رکھا ہے. ان سب کے ساتھ اگر آپ کی حکومت سروائیو کر بھی جاتی ہے، جسٹ ایز محسن نقوی ہے اسٹیٹڈ کہ جی حکومت 5 سال اپنی مدت پوری کرے گی، لیکن حکومت چلانے کے لیے، معیشت ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو ایک کوہیژن تو چاہیے نا. وہ نہیں ملے گا آپ کو، پیپلز پارٹی کی وہ سپورٹ نہیں ملے گی. پی ٹی آئی کے ساتھ تو خیر آپ کا معاملہ جو ہے سو ہے، تو جو پولیٹیکل ہارمنی آپ کو چاہیے وہ آپ کو نہیں ملے گی، چاہے آپ سروائیو جیسے تیسے کر لیں. نہیں، وہ آپ کی بات کچھ حد تک بالکل درست ہے کہ ایک اچھا ماحول جو ہے پارلیمنٹ کے اندر وہ ہونا بھی ضروری ہے. لیکن اس سے پہلے میں یہ بھی ایڈریس کروں گا کہ 6 سیٹیں پیپلز پارٹی جیتی ہے، تو کیا ان 6 سیٹوں پہ کوئی دھاندلی والا الزام نہیں ہے، کوئی دھاندلی کی بات نہیں ہے. صرف دھاندلی انہی سیٹوں پہ ہے یا انہی جگہوں پہ ہے جہاں پہ ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں. تو خدا رہا ایسا نہ کیا جائے، اور بالکل جو ثبوت ہیں وہ آپ نے دے دیا. لیکن کنٹروورشل کر دیا انہوں نے آپ کی اے جے کے کی حکومت کو بننے سے پہلے کر دیا نا ان کے پاس. دس واز دی اونلی وے، اور یہ فالو سوٹ کیا گیا پی ٹی آئی کو. پی ٹی آئی نے بھی ان الیکشنوں کو متنازع کیوں بنایا 2024 کے؟ یہی بات کہ دھاندلی ہوگی فارم 47. یہی بات پیپلز پارٹی، افسوس کی بات ہے کہ انہوں نے بھی اپنا لی. لیکن اس کے پھر نتائج ہے نا گورننس پہ. میں اور آزاد کشمیر میں جو آپ نے بات کی تھوڑی سی ایک پوزیشن کلیئر کر لیتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر پوزیشن کیا ہے. 336 کا ایوان ہے، 333 سیٹیں ابھی موجود ہیں، 3 سیٹیں خالی ہیں. اب اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس سمپل میجورٹی موجود ہے الانگ ود اس کے اتحادی. 132 سیٹ ہمارے پاس ہیں. پیپلز پارٹی کے پاس 74 سیٹیں ہیں. اور واضح طور پہ اگر دیکھا جائے تو اوور آل ہماری جو کولیشن ہے، جو الائنس ہے پی ایم ایل این لیڈ، وہ 170 سیٹیں ہیں. اور اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں تو یہ تقریباً
جو اپوزیشن کی ہیں یہ تقریباً 89 ہیں سیٹس یا 89 ووٹس ہیں ان کے پاس. تو اس کے بعد اگر کمبائن بھی کیا جائے, اور یہ میں ویسے یہ چاہوں گا تو نہیں اور بہت سخت بات ہو جائے گی, لیکن اگر پیپلز پارٹی اٹھ کے اگر اتنا ہی ناگزیر ہے ہمارے ساتھ بیٹھنا, تو اگر اٹھ کے بیٹھ کے دوسری طرف اگر چلے جائیں تو پھر بھی سمپل میجورٹی تو ہمارے پاس ہے اتحادیوں کے ساتھ, اور بالکل ہم آگے. ہم ایسا نہیں چاہیں گے کہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ نہ ہو, ایسا نہیں ہے. جب جانا ہوتا ہے سفر کا آغاز کہا جاتا ہے تو پھر عمران خان کے اتحادی بھی چلے جاتے ہیں. بات تو آپ کی بالکل درست ہے, لیکن بات یہ ہے کہ غریدہ صاحبہ ہم چاہیں گے کہ یہ جو سفر کا آغاز ہم نے اکٹھے کیا یہ ہمارے ہم سفر ہوں, اور کم از کم اس اسمبلی کی مدت تک جو ہے ہم اکٹھے رہیں. لیکن اب حالات ایسے ہو رہے ہیں کہ آئندہ آنے والا وقت کیا کرتا ہے, کیا ہوگا, یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن امید ہے جی پیپلز پارٹی کے حوالے سے, اور امید ہے کہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ رہے گی. جس طرح میں نے کہا, اب آپ تنخواہ کی بات کریں یا ادروائز کوئی بات ہو, میں تو کہتا ہوں جمہوریت کی خاطر ہمارے ساتھ تھے, جمہوریت کی خاطر ہمارے ساتھ ہیں, جمہوریت کی خاطر ہی ہمارے ساتھ. آج ایک چھوٹی سی کوشش تو کی ہے اسپیکر کے چیمبر میں طارق فضل چودھری کی عامر ڈوگر کی ملاقات, لیکن آپ 27 نومبر کا لانگ مارچ روکنے کے لیے پی ٹی آئی سے کوئی سیریس آفر, کوئی سیریس ہاتھ بڑھا سکتے ہیں؟ آج بھی کہا کہ انگیج, میں نے کہا نا وہ تو انیشیل ہے نا, وہ ایک چھوٹی سی چیز ہے نا, کوئی سیریس سنجیدگی کے ساتھ ہاتھ بڑھائیں گے ان کی طرف کہ نہ کرے مارچ, کو ان سے ریکویسٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں اب ظاہری بات ہے, ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, ان کو باور کروانا چاہیے کہ ملک ابھی کسی احتجاج, کسی اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا. ہمیں انٹرنل سیکیورٹی چیلنجز ہیں, ایکسٹرنل سیکیورٹی چیلنجز ہیں, ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر آپ بھی اپنی جو ہے اس میں اس جلتی پہ آگ ڈالنا تیل ڈالنا چاہتے ہیں اور اس آگ کو بھڑکانا چاہتے ہیں, تو ضرور پھر قانون اپنا رستہ اختیار کرے گا, اور ان کو بالکل they'll have to face full force of the law. رائٹ. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب, شفیع جان صاحب اور شمیلہ فاروقی صاحبہ. دیٹس اے ریپ جی, یہ تھا آج کا. آج سے انشاءاللہ کمنگ منڈے 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.